बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम अलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ जासमीन मंजूर एंड वेलकम टू द शो। इस खबर से आगाज करते हैं कि वजीर आला बलोचिस्तान सनाउल्लाह ज़हरी साहब ने इस्तीफा दे दिया और आज उनके खिलाफ एक नो कॉन्फिडेंस मोशन आना था असेंबली में। कल वजीर आजम अब्बासी साहब उनसे मिलने गए थे, मामलात को सुलझाने गए थे, लेकिन बात ना बन सकी और प्रेशर इतना था विद इन द पार्टी और बहुत सारा लोग जो है, बहुत सारा एक ग्रुप जो वाज़ह तौर पर अक्सरियत में था, इससे पहले कि ये मूव आती है असेंबली के अंदर, उनके ऊपर ये कहा गया कि उनको बताया भी गया कि आपके लिए बेहतर यही होगा कि आप रिजाइन कर दें। और उन्होंने इस बात को एडमिट भी किया कि रेजिग्नेशन उन्होंने इसलिए दी कि बहुत सारे मेंबर्स और काफी सारे उनकी पार्टी के लोग उनसे मुतमईन नहीं थे और इसी में उन्होंने बेहतरी समझी। अब बलोचिस्तान की काबीना और चीफ मिनिस्टर अगर चले जाते हैं, बलोचिस्तान की असेंबली का फ्यूचर क्या होगा कल या परसों पता चल जाएगा। लेकिन ये सारी जो अनफोल्डिंग सिचुएशन है बलूचिस्तान से, ये उसके बाद क्या केपी की तरफ जाएगी और केपी से क्या वफाक की तरफ जाएगी, इंडिकेटर्स तो कुछ ऐसे ही कह रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ सियासी बुरान अगर बढ़ता है तो फेडरल गवर्नमेंट क्या सेनेट के इंतखाबात तक पहुंच सकेगी या नहीं। मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की बातों में बड़ी तलखी आ गई। आज उन्होंने जब नैब के बाहर वो आए तो उन्होंने कुछ इस तरह की बात की जो उनसे आज से पहले उन्होंने कभी नहीं की, बल्कि उनकी बेटी से जब ये दो तीन दफा सवाल पूछा गया तो उन्होंने बड़े वाज़ह तौर पर कहा कि मैं किसी भी पर्सनल कैपेसिटी में कोई कॉमेंट्स नहीं देना चाहती। आप जानते हैं कि ये दो के जाती नौयत का मामला है, लेकिन अब जब ये पॉलिटिकल नौयत का मामला बन जाता है और इस पर लीडर्स कमेंट्स करना शुरू हो जाते हैं तो अनफॉर्चुनेटली फिर ये नेशनल डिबेट का हिस्सा बन जाता है। तीन दिन से इमरान खान साहब की शादी का जिक्र हो रहा था जिस पर के खामोशी थी। तहरीके इंसाफ ने एक प्रेस रिलीज भी जारी की जिसमें उन्होंने कहा कि उन्होंने ये एक खातून है जिसके वहां रिश्ता भिजवाया है, जबकि उमर चीमा साहब जो पानामा की इन्वेस्टिगेशन जर्नलिज्म के कंसोर्शियम में भी थे, उन्होंने ये रिपोर्ट दी कि बकौल उनके ये निकाह हो चुका है। और मामलात कुछ ऐसे हुए कि आज आई डोंट नो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर किस मूड में थे कि जब वो नैब से बाहर निकले तो सहाफी के सवाल पर और दीगर लोगों के सामने उन्होंने ये इस तरह के जबान इस्तेमाल की जो आई थिंक उन्होंने अपने करियर में शायद पहले कभी नहीं की, और ये तलखी वाजे तौर पर नजर आ रही थी। 11:30 बजे जब वो ये बोले तो 12:30 बजे तकरीबन 1, 2, 3, 4, 5 ट्वीट इमरान खान साहब ने की और उन्होंने अपनी शादी से रिलेटेड बहुत सारी बातें की कि मैंने ये गुनाह नहीं किया, ये गुनाह नहीं किया, कत्लेआम नहीं किया, मॉडल टाउन नहीं किया, मैंने लूटा नहीं, कुछ नहीं किया, हाँ मैंने एक डिसेंट तरीके से किसी को प्रपोजल भेजा और मुझे शदीद दुख और गम है कि उस खातून को और उसके घर वालों को टारगेट बनाया जा रहा है, बुशरा बीबी को और उनके घर वालों को मीडिया में और दीगर जगह पर। और आई थिंक ही वॉज कंपेल्ड टू से ऑल ऑफ दिस इन हिज ट्वीट, पहले खामोशी थी बिकॉज द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने ये बोला आज नैब के बाहर। जरा सुनते हैं जो कुछ किरदार सामने आ रहा है इमरान साहब का, ये शख्स जिस थाली में खाता है उसी में छेद करता है और खानदान जो है उसकी इज्जत नामोस, उसकी गुरमत को दाव पर लगाकर वो छुप कर पर्दे के पीछे बैठ गया है और वो खानदान और उसके बच्चे जो हैं वो बजाते पेश कर रहे हैं। तोपों के सामने उस खानदान को, उसके बच्चों को बिठा दिया है और खुद छुप गया है। आओ अब अगर कुछ ऐसी आपने हरकत की है तो आप सामने आके खुल के बयान करो, कौम को बताओ, उन बच्चों को अपना सामने कर दिया और आप अपना बिल्कुल भूजलों की तरह से छुप के बैठ जाते हो। वेलकम बैक नाज़रीन, हमें ज्वाइन किया चौधरी जाफर इकबाल साहब ने, स्टेट मिनिस्टर फॉर पोर्ट्स एंड शिपिंग है, पीएमएलएन के एक बहुत ही सीनियर और वेटरन सियासतदान है मुस्तफा नवाज कोकर साहब, फॉर्मर एडवाइजर रह चुके हैं टू प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, सीनियर रहनुमा पीपल्स पार्टी के। नूर आलम खान साहब फॉर्मर कौमी असेंबली के रुकन है और अब तहरीक इंसाफ के एक सीनियर रुकन है। बहुत बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम। मुस्तफा नवाज कोकर साहब, मैं आपसे गुफ्तगू का आगाज इसलिए करना चाहती हूँ बिकॉज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी तहरीक इंसाफ शायद 17 जनवरी को जो आगाज होने वाला है कादरी साहब का, उसमें आप शामिल हों। लेकिन अगर बलोचिस्तान को देखें, फेडरल गवर्नमेंट को देखें और तमाम सूरत हाल को देखें तो उसके बाद आपका तज्जिया क्या होगा? इससे पहले कि आप नवाज शरीफ साहब की बातों पर कमेंट करें, मैं चाहती हूं पहले इस पर तज्जिया कर दें क्योंकि ऑल ऑफ दीज आर लिंक्ड, तो मुझे एक बिटरनेस नजर आ रही है, क्या ये फर्दर डेवलप होगी और हम इसी पस्ती की तरफ जाएंगे जिसकी तरफ हम जा रहे हैं, पर्सनल अटैक्स की तरफ?
دیکھیے جہاں تک پرسنل اٹیکس کا تعلق ہے جیسمین, تو پاکستان پیپلز پارٹی, پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو بڑا کلیئرلی اور کیٹیگوریکلی انہوں نے اس معاملے میں اپنا بیان دیا اور بڑا میچیور انہوں نے سٹیٹمنٹ دی. کلیئرلی انہوں نے کہہ دیا کہ اگر شادی انہوں نے کی ہے تو ان کو مبارک ہو, اگر انہوں نے شادی نہیں کی تو یہ خبر غلط ہے. کسی کی بھی پرسنل لائف کے اندر ہم ان کی پالیسیز, ایک پولیٹیکل پرسنالٹی وہ ضرور ہے, ہم اس پارٹی کی سیاست کے اوپر تنقید کر سکتے ہیں, ان کی پالیسیز کے اوپر تنقید کر سکتے ہیں, خیبر پختونخوا میں ان کی حکومت ہے اس کے اوپر ہم تنقید کر سکتے ہیں, لیکن کسی کی ذاتی زندگی پر تنقید کرنے کو پاکستان پیپلز پارٹی مناسب نہیں سمجھتی. یہاں تک پولیٹیکل کرائسس کا تعلق ہے تو جیسمین ویری, اگر اس کو آپ امپارشلی دیکھیں تو اس سارے کے سارے کرائسس کے اندر ہاتھ اس کو بڑھانے میں حکومت کا ہی ہے. اب ماڈل ٹاؤن سانے اگر آپ لے لیجئے تو پاکستان کے اندر کون سا فرد آپ کو ایسا ملے گا, شاید ہی کوئی ایسا انسان ملے کہ جو یہ کہتا ہو کہ ماڈل ٹاؤن کے اندر زیادتی نہیں ہوئی. جسٹس باقر نجفی صاحب کی رپورٹ آنے کے بعد پھر بھلا آپ پیچھے کیا رہ گیا کہ اس رپورٹ کے اندر کیٹیگوریکلی اور کلیئرلی یہ کہہ دیا گیا جج صاحب کی طرف سے کہ یہ بغیر پولیٹیکل ماسٹرز کی ول کے یہ سانحہ ہو ہی نہیں سکتا تھا, اور جس چیز کو بنیاد بنا کر وہاں پر بیریئرز ہٹانے کے لیے پولیس وہاں پر گئی, وہ بیریئرز وہاں پر ہائی کورٹ کے حکم سے لگے ہوئے تھے. یہ بات انہوں نے اپنی رپورٹ میں لکھ دی. اور پھر اگر وہاں پر یہ بھی انہوں نے ساتھ کہا کہ اگر مظاہرین نے آپ کے اوپر پتھراؤ کیا تو پتھراؤ کے مقابلے میں کیا آپ گولیاں برسائیں گے, تو 14 لوگ وہاں پر شہید کر دیے, 100 سے اوپر زخمی کر دیے, اور آج تک آپ خود بتائیے کہ کوئی ایک فرد بھی ہے جو اس کے لیے ذمہ دار ٹھہرایا جا چکا ہو؟ کیا وہ پولیس افسران جو وہاں پر موقع پہ موجود تھے کیا ان میں سے کوئی ذمہ دار ٹھہرایا گیا؟ کیا شہباز شریف اور رانا ثناء اللہ باقر نجفی رپورٹ کے اندر ان کی طرف جو فنگر پوائنٹنگ ہوئی کیا اس کے بعد بھی اپوزیشن ان سے استعفے کی ڈیمانڈ نہ کرے؟ تو حکومت خود معاملات کو ایسی سمت میں لے کر جا رہی ہے کہ جہاں پر پولیٹیکل ٹیمپریچر اتنا بڑھ جائے گا کہ اس کے بعد پھر حکومت کے لیے حکومت چلانا مشکل ہو جائے گا. یہ الیکشن ایئر ہے, ہم تو حکومت کو یہی کہہ سکتے ہیں کہ ابھی ہماری ڈیمانڈ حکومت کا جانا نہیں ہے, ہماری اپوزیشن کی جو ڈیمانڈ ہے اس وقت وہ صرف اور صرف یہ ہے کہ رانا ثناء اللہ اور شہباز شریف استعفیٰ دیں, لیکن اگر بات یہاں پر ختم نہ ہوئی تو پھر یہ بات آگے بھی بڑھ سکتی ہے. مجھے یہ بتائے گا نور عالم خان صاحب کہ یہ آج انہوں نے وکلا سے بھی خطاب کیا نواز شریف صاحب نے, انہوں نے کیا کہا, ماشاء اللہ کے حوالے سے ہاتھ ہیں بہت سارے ان کے پاس, راز ہیں, یہ سب کچھ ہے, لیکن انہوں نے ایک بات یہ کی, انہوں نے کہا کہ صادق اور امین قرار دینے والوں کو سلوٹ کرتا ہوں. ججز پہ کافی تنقید کی انہوں نے, اور آج جو نیب کورٹ کے باہر انہوں نے رویہ اختیار کیا اس کے بعد آپ کے چیئر پرسن کو ٹویٹس کرنی پڑی اور وضاحتی بیانات دینے پڑے. آگے کیا معاملہ اسی طرح چلے گا کہ وہ کچھ کہیں گے پھر آپ لوگ کچھ کہیں گے؟ انہوں نے کہا توپوں کا رخ ایک خاندان کی طرف کر کے اور اس کے پیچھے آپ لوگ چھپ کے بیٹھ گئے. آپ کو لگتا ہے ٹو بی ویری فرینک کہ یہ معاملہ تحریک انصاف نے ہینڈل کیا صحیح طریقے سے ہینڈل کیا, دو کہ یہ پرسنل معاملہ ہے, بٹ آفٹر آل عمران از اے لیڈر, تو وہ جو بھی ہوگا ہی ہیز ٹو بی ان دی آئی آف دا سٹارم, اور ان کو واضح اپنے موقف اور اپنی چیزیں قوم کو بتانی پڑیں گی. بسم اللہ الرحمن الرحیم, شکریہ جیسمین. ایک تو میرے خیال میں یہ جو نواز شریف کو ہماری پارٹی کا فوبیا ہو گیا اور اس کو ایک ہر جگہ سے, کیونکہ انسٹیٹیوشن, کوئی بھی انسٹیٹیوشن پاکستان کا ایسا نہیں ہے جس کو یہ کرپٹ بندے نے چھوڑا ہو, کیونکہ اور اخلاقی یہ بندہ, اس کے تو اخلاق کا حد ہے ہی نہیں, کیونکہ اگر اخلاق کا حد ہوتا تو اس نے, عمران خان صاحب نے کوئی غلط کام نہیں کیا. نواز شریف کو یہ بتانا چاہیے کہ شادی پہ کوئی گناہ نہیں ہے, پروپوزل شادی کا وہ غلط کام ہوتا ہے کہ آپ کچھ لوگ جب افسران کی بیویوں کو وہ کرتے ہیں, جیسے آپ لوگوں کا پنجاب میں یہ راہ ہے ان کا ہسٹری میں, لیکن خیر میں ہم پرسنل اٹیک میں نہیں جائیں گے, لیکن ہم یہ نواز شریف کے ساتھ یہ الفاظ اس عمر میں یہ اچھے نہیں لگتے. جہاں تک انسٹیٹیوشنز کی بات ہے, اصل میں ان کی یہ ایک عادت پرانی ہے کہ یہ پہلے خریدنے کی کوشش کرتے ہیں, پھر یہ جو ہے وہ ان کو تھریٹ بھی کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر حملہ بھی کرتے ہیں. یہ ان کی خاصیت ہے, یہ ان کی پاس ہسٹری میں اگر آپ دیکھ لیں تو انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان پہ پہلے بھی ان کے ایم این ایز اور یہ انہوں نے حملہ کیا تھا, تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. دوسری بات یہ ہے کہ یہ جب کہتے ہیں کہ پس پردہ ہاتھ ہے تو ان صاحب بہادر کو اور یہ مارشل لاء کے پیچھے باتیں کرتے ہیں, تو ان سے تو یہ پوچھنا چاہیے کہ کیا آپ مارشل لاء کی پیداوار نہیں ہیں, کیا آپ اسی مارشل, اور آپ
کس وقت یہ مودی کے خلاف تو آپ بات نہیں کر سکتے, آپ آ کر یہاں پہ اپنے پاکستان یہ اپنے آقاؤں کو جو دوسرے ممالک میں بیٹھے ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے پاکستان کی انسٹیٹیوشنز کو, چاہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان ہو, چاہے وہ آرمی ہو, چاہے وہ دوسری انسٹیٹیوشن ہو, جو بھی آپ کو اگر غلط کاموں سے روکے آپ کو وہ جو ہے برا لگتا ہے. چوہدری جعفر اقبال صاحب ایک بات بتائیے گا کہ یہ تنقید تو ٹھیک ہے, میں مجھے لگتا ہے obviously صادق اور امین ایک ہے, ایک صادق اور امین نہیں ہے, مجھے کیوں نکالا, مجھے کیوں نہیں نکالا, یہ انہوں نے ایسا کیا, انہوں نے کہا کہ جس تھالی میں کھاتے ہیں اسی میں چھید کرتے ہیں, تو ظاہر ہے یہ ایک جب اتنے بڑے لیڈر یہ بیان, معذرت کے ساتھ اگر یہ دو تین چھوٹے لیڈرز کی لیول پہ یہ بات ہوتی تو وی وڈ ناٹ ایون بی ڈسکسنگ اٹ, لیکن جب پاکستان میں تین دفعہ پرائم منسٹر کی کرسی پر بیٹھے ہوئے شخص ایک طرف وہ یہ کہے میں عدل کی جنگ لڑ رہا ہوں, میں ایک انقلابی موومنٹ لے کے آ رہا ہوں, بلوچستان میں کرائسس گہرے ہو رہے ہوں, ملک قرضوں میں ڈوبا ہو, جب وہ ایسی بات کریں گے تو یہ لگتا ہے کہ وہ واقعی بہت زیادہ یا تو بٹر ہیں یا اب سیاست پرسنالٹیز پر ہوگی اور پرسنل جو آپ کے کیریکٹر اس پر تنقید پر ہوگی, کیا یہی ٹرینڈ سیٹ کرنا چاہتے ہیں ہم؟ بہت شکریہ جاسمین, بہت سارے سوالات, ایک لمبی ڈسکشن, اب مجھے پتا نہیں اتنا موقع آپ دیں گی اتنے لمبے سوال کا جواب دینے کے لیے. پہلی بات تو بلوچستان کے حالات اور اس کے پس منظر میں آپ نے کی, پھر اس کو عمران خان صاحب کے ایشو کے ساتھ, دیکھیں جب انسان کسی بڑے عہدے کے لیے, کسی بڑے ٹارگٹ کے لیے اور اپنے سامنے اپنے آپ کو 20-22 کروڑ عوام کے سامنے پیش کرے کہ میں پاکستان کا مستقبل ہوں, اور پھر ساتھ یہ بھی سپریم کورٹ ڈکلیئر کرے کہ صاحب موصوف جو ہیں صادق اور امین ہیں, چے جائے کہ وہ خود اعتراف کرتے ہیں کہ ان کی آف شور کمپنیز ہیں اور فلیٹ ان کے ذریعے خریدے اور بیچے, یا انہوں نے بہت ساری انویسٹمنٹ جو ہے وہ اپنے ان دوستوں کے ذریعے کری, ان کے نام پہ بے نامی ٹرانزیکشنز بھی کی اور اس کے باوجود وہ صادق اور امین ہیں, عدالت نے یہ فیصلہ کیا بالکل درست ہے. اور اگر ابھی مجھ سے بہت سینئر ہیں اور میرے بھائی کہہ رہے تھے جی نبی مہربان صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح کیا, تو وہ نکاح چھپا کر نہیں کیا. عمر چیمہ صاحب کی آپ نے بات کی تو مجھے گو میں مسلم لیگ نون کی سیاست سے تعلق رکھتا ہوں, تو میں عمر چیمہ صاحب سے بھی اختلاف کروں گا کہ اگر کسی کی ذاتی زندگی میں ایسی چیز ہے تو برائے مہربانی آپ انویسٹیگیشن کے لیے بہت سارے محاذ ہیں, آپ ان پہ انویسٹیگیٹ کیجئے, لوگوں کے نکاح خرید کے اور نکاح نامے لا کے اور اس کے اوپر آپ تبصرے کرنے سے گریز کریں, ایک اچھے مسلمان اور اچھے صحافی جو ہیں وہ بن کے دکھائیں. تو سر اگر آپ کے پاس ہے پرائم منسٹر ناٹ ڈو اٹ, اگر فارمر پرائم منسٹر اس پنڈورس باکس کو نہ کھولتے تو کوئی بھی اس پر بات نہ کرتا, شاید عمران بھی کوئی اس نہ کرتے. جیسمین پہلے عمر چیمہ صاحب یہ لے کے آئے, میاں نواز شریف یا مسلم لیگ نون نے اس کے اوپر بات نہیں کی. میں اس طرف آتا ہوں کہ پرائم منسٹر صاحب کا پرائم منسٹر میاں محمد نواز شریف نے کیوں کہا, جب آپ اپنے آپ کو اس اہل پیش کر رہے ہیں کہ آپ کل پاکستان کی قیادت کریں گے اور آپ کے اندر اتنی جرت نہیں کہ اگر نکاح کیا ہے تو اس کی آپ بتا دیں. پہلے جو شادی ہوئی اس کے معاملے میں بھی یوں ہی ہوا اور بہت ساری خبریں میڈیا سے لیک ہوئیں اور پھر ساری پی ٹی آئی اس کا دفاع کرتی رہی. میں ذاتی طور پر تو اس کے اوپر اس کے علاوہ کمنٹ نہیں کروں گا کہ عمر چیمہ صاحب کو بھی ایسی صحافت نہیں کرنی چاہیے کہ لوگوں کے نکاح نامے لے کے آئیں, اور پی ٹی آئی کو بھی کسی کے نکاح کرنے اور نہ کرنے کی جو ہے وہ صفائیاں اور وضاحتیں پی ٹی آئی کے لیٹر ہیڈ پہ نہیں دینی چاہیے. سیاسی جماعت اپنے سیاسی پروگرام اور منشور کو ڈیفینڈ کریں. بلوچستان کے حالات بالکل اس وقت سٹیبل نہیں ہیں اور مجھے افسوس اس بات کا ہے بطور سیاسی کارکن, آج جب ہم 6 ماہ بعد الیکشن میں جانے والے ہیں تو آج یہ سوال ہونا چاہیے تھا کہ سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے 5 سال میں جو ٹارگٹ اپنے لیے رکھے تھے وہ کتنے اچیو ہوئے, بلوچستان گورنمنٹ نے کون سے کام کیے, کے پی کے اندر پی ٹی آئی کی حکومت نے کیا کام کیے, پنجاب گورنمنٹ نے کیا کام کیے, اور فیڈرل گورنمنٹ نے اپنے لیے جو ٹارگٹس رکھے تھے وہ کتنے اچیو ہوئے. لیکن بدقسمتی سے ہم ان افواہوں کے درمیان اور اس سیاسی عدم استحکام کے اندر کہ آنے والے کل کو کیا ہونے جا رہا ہے, اور یہ ہر چائے کے کپ کے اوپر یہ بحث ہو رہی ہے کہ بہت ساری قوتیں, بہت سارے لوگ اور اسٹیبلشمنٹ کا نام دے کر یہ کہا جا رہا ہے اور بات کی جاتی ہے کہ سینٹ کے الیکشن کسی طرح سے وہ چاہ رہے ہیں کہ نہ ہوں, تو میں بطور سیاسی ورکر یہ درخواست کروں گا کہ پیپلز پارٹی ہو, پی ٹی آئی ہو, مسلم لیگ نون ہو, یا بلوچستان کے اندر جو جماعتیں ہیں,
سب کو اپنا مثبت کردار ادا کرنا چاہیے تو انہوں نے کیا نا جمہوری آج سرفراز مفتی صاحب نے کہا نا کہ ہم نے بڑا جمہوری رویہ اختیار کیا اور فلور آف دا ہم میں کیا آئی جی کو کہتا جی تحریک عدم اعتماد کو میں کریٹیسائز نہیں کر رہا میں جو سینٹ الیکشن رکوانے کے تبصرے اور باتیں ہو رہی ہیں اس کے اوپر بات کر رہا ہوں کہ ہماری ساری قیادت کو اچھا چوئی صاحب میں ایک کوئسچن کرنا چاہتی ہوں سر ٹھیک ہے میں آپ سے ایگری کر رہی ہوں میں آپ کا پوائنٹ آف ویو سے کو میں ایکسپٹ کر رہی ہوں لیکن اتنی بڑی جماعت ہونے کے باوجود عوام میں آپ کو 100% کی اشیورٹی ہے کہ ووٹ آپ کو پڑیں گے جیتیں گے آپ کے فارمر پرائم منسٹر جس پہ ہاتھ رکھ دیں وہی اگلا پرائم منسٹر جب اتنا سب کچھ آپ کے پاس اور 22 کروڑ عوام کی چاہت آپ کے پاس ہو تو کون سی طاقت ہے جو آپ کو ان لوگوں کو بے نقاب کرنے سے روک رہی ہے سر اگر اسٹیبلشمنٹ کا نام آ رہا ہے تو آج پھر بتا دیں کہ آپ لوگوں نے ایسا کیا کام کیا ہے جس سے وہ اتنی نالا ہے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ آپ کی پارٹی سے جیسمین بہت ساری ایسی چیزیں ہیں میں جن فورمز پہ بیٹھتا ہوں میں رکن قومی اسمبلی ہوں میں بہت سارے اور ایسے فورمز کا ممبر ہوں وہاں کی رائے وہاں کی ڈسکشن میری امانت ہے وہ ٹی وی شو کا حصہ نہیں بن سکتی اور رہی بات کہ کون منع کرتا ہے یہ بتانے سے کسی نے منع نہیں کیا پرویز مشرف صاحب کہاں سے آئے تھے راول پنڈی سے جی ایچ کیو سے آئے تھے آپ کو پولیٹیکل ہسٹری پاکستان کی بتاتی ہے ضیاء الحق صاحب کہاں سے آئے تھے وہ بھی جی ایچ کیو سے آئے تھے اس سے پہلے یحییٰ خان صاحب اور جتنے یہ ساری چیزیں تھیں یہ سب کچھ وہاں سے ہوا اور آج بھی یہ بات پرویل کرتی ہے کہ وہ پرویز مشرف جو ڈکٹیٹر رہا جس نے کراچی کا 12 مئی کا سانحہ جو ہے ہوا بہت ساری لاشیں گری بہت سارے جو ہے وہ گاڑیاں جلیں بہت ساری بلڈنگیں جلیں پورے شہر کو جام کیا اس کے علاوہ آئین توڑا ایمرجنسی نافذ کی اور میرا جرم یہ ہے میری گورنمنٹ کا جرم یہ ہے کہ ہم نے اس کے خلاف کیس کیا اور آج وہی عدالتیں جو باقی ساری چیزیں سننے کے لیے تیار ہیں وہ پرویز مشرف صاحب کو واپس بلانے اور لانے میں نہیں اور پرویز مشرف صاحب نے خود کیا کیا ایڈمٹ نہیں کیا کہ ان کو باہر بھیجنے میں کس نے معاونت کی وہ کیسے باہر گئے ان کو کس نے مقدموں سے بچایا سر ایک سابق آرمی چیف جو ملک میں نہیں آ سکتا ٹریزن کا کیس کا سامنا کر رہا ہے آپ مجھے یہ کنونس کر رہے ہیں کہ وہ آپ کے خلاف سازش کر رہا ہے اور اس میں کامیاب ہو رہا ہے یا آپ اس کے کندھے پہ رکھ کر اس جی ایچ کیو کی طرف اشارہ کر رہے ہیں تو واضح بولیے بریک کے بعد مارشل لاء کو قبول کیا ہمارے عدلیہ نے لیجیٹمائز کیا نظریہ ضرورت ایجاد کیا ایک وزیر اعظم کو کس طرح سے ایڈریس کیا جاتا ہے ریمارکس پاس کیے گاڈ فادر کے ریمارکس پاس کیے سسلین مافیا کے اس قوم کو پتہ تو لگنا چاہیے کہ نواز شریف کا جو ٹرائل ہے وہ کس لیے ہو رہا ہے بھائی کیوں ہو رہا ہے 5 روپے کی کرپشن بھی کوئی ثابت تو دور کی بات ہے کوئی الزام بھی ہے یا نہیں ہے ویسے میرے خلاف کوئی بیر تھا تو بتا دو یار کہ نواز شریف صاحب تمہاری شکل ہمیں پسند نہیں ہے کچھ اور معیار رکھتے ہوں وہ تو جناب ان کو صادق اور امین قرار دے دیا گیا ہے مصطفیٰ آپ کمنٹ کریں گے ان باتوں پر جیسمین انتہائی مزکا خیز قسم کا بیانیہ ہے مسلم لیگ نون کا دیکھیے اس وقت ملک میں 2 صدور ہیں آزاد کشمیر کے اور پاکستان کے جو مسلم لیگ نون کے ہیں 2 ہی وزراء اعظم ہیں 5 ان کے گورنرز ہیں 3 ان کے وزراء اعلیٰ ہیں اور پھر بھی اس کے باوجود یہ بیانیاں لے کر چل رہے ہیں کہ ہمارے خلاف سازش ہو رہی ہے اور ہمیں نہیں پتا کہ یہ سازش کون کر رہا ہے پتا ہے بتانا نہیں چاہتے نہیں دیکھیے سازش کا نیریٹو کوئی ماننے کیوں مانے گا اگر ہم یہ بات مان لیں کہ جی پیناما کا جو اسکینڈل ہے جس کے نتیجے میں دنیا کے اندر ایک بڑا تہلکہ مچا جس کے نتیجے میں کئی وزراء اعظم کو وزراء کو سیاسی شخصیات کو ان کو استعفے دینے پڑے ہم کس طریقے سے یہ مان سکتے ہیں کہ یہ پیناما کا سکینڈل پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی کارستانی تھی نہیں تھی یہ خود اپنی چوری کے اندر پکڑے گئے اس آپ کو خود پتا ہے آپ صحافی ہیں کہ اس پیناما کی انویسٹیگیشن کے اوپر جو جرمن اخبار ہے اور جو صحافی جو اس کے اندر انوالو تھے ان ساروں کو صحافت کی دنیا کا سب سے بڑا ایوارڈ دیا گیا امریکہ میں بالکل تو کس طریقے سے یہ مان لیا جائے کہ وہ ایک سازش تھی اور پھر اس کے بعد جب آپ سے سپریم کورٹ میں آپ سے یہ قوم تقاضا کرے کہ آپ اس ملک کے وزیر اعظم ہیں بتائیے یہ آپ کے فلیٹ کہاں سے آئے یہ کمپنیاں کہاں سے آئی تو آپ اس کے جواب میں ایک مزہ کا خیز قسم کا قطر کا شہزادے کا خط اٹھا کر لے آئے اور پھر یہ توقع رکھیں کہ یہ ہم سارے یہ بات مان لیں گے کہ جی کہ قطر کے شہزادے نے آپ کو یہ پیسے دیے
تو یہ کیا سمجھتے کیا ہے پاکستان کی عوام کو؟ وہ زمانہ چلا گیا، لوگوں کی پولیٹیکل کانشیسنیس بہت بڑھ چکی ہے. اگر آپ کے خلاف کوئی سازش ہے تو آپ بتا دیں، اپوزیشن کو اعتماد ملے. انہیں 120 کا الیکشن ہوا، انہیں 120 کے الیکشن کے اندر آپ نے سیریس ایکوزیشنز لگائی مریم صاحبہ نے. انہوں نے تقریر کے دوران کہا کہ ہمارے ورکرز کو اٹھا لیا گیا، ہمارے ان کو فوج کے لوگ اٹھا کر لے گئے. بھائی آپ کی پنجاب کے اندر حکومت ہے، اگر کسی نے کوئی غیر قانونی کام کیا وہاں پر آپ ان کو پکڑے. پھر اسی طرح رانا ثناء اللہ صاحب نے وہاں پر پیر سیال شریف صاحب نے جلسہ کیا فیصل آباد میں، انہوں نے کہا جی کہ یہ سارا جلسہ جو ہے یہ ایجنسیاں اس کے پیچھے. تو ان کے پاس اور کہنے کے لیے ہے کیا؟ اگر آپ کے خلاف کوئی سازش کر رہا ہے تو کھل کر سامنے آئے، اور اپوزیشن آپ کے ساتھ کھڑی ہوگی. پارلیمنٹ کس مرض کی دوا ہے؟ پارلیمنٹ کے آپ فورم کے اوپر لے کے جائیں، یہ بات وہاں پر کریں، لیکن آپ بات وہاں پر بھی نہیں کرنا چاہتے. تو یہ بیانیہ ان کا یکسر، آپ اس بیانیہ سے ایگری کرتے ہیں؟ دیکھیں یہ جو نواز شریف ہے اس کی تو پتہ نہیں، اللہ معافی دے. میں نے یہی کہا کہ کورٹ کو، میں کورٹ میں، یہ صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ کورٹ میں، ان کے وکیل کو میں وہاں پہ جاتا تھا، ہر ایک ہیئرنگ پہ ہم گئے ہیں اور ہم نے سنا ہے اس وکیل کو کہا کہ آپ کچھ لائیں. یہ صاحب بہادر، یا ایون وہ ڈار صاحب نے ایک بکسا لے آئے تھے جو جس پہ لکھا ہوا تھا ڈار کے وہ فائلز ہیں، کیا کہتے ہیں، انکم ٹیکس ریٹرنز ہیں. سب جھوٹ، سب دھوکہ، سب فراڈ. بات یہ کہتے ہیں کرپشن، اور کہاں سے کرپشن؟ میرے والد، میرے دادا یہاں وہاں پہ جاتے تھے لاہور میں، ایک چھوٹی سی دکان ہوتی تھی ان کی، اور وہاں سے تریشر لیتے تھے. اب آج یہ جو ہے یہ ارب پتی ہو گئے ہیں، پاکستان اور انگلینڈ اور پتہ نہیں کہاں کہاں پہ ان کے ساتھ. وہ آپ سے حکومت پاکستان یا جو عدلیہ ہے یا پاکستان کی عوام آپ سے یہ پوچھنا چاہتی ہے کہ آپ ہزار پتی سے ارب پتی، کرب پتی کیسے بنے؟ آپ نے اس کا بتایا نہیں. دوسری بات یہ، آپ کہہ رہے ہیں کہ کرپشن، آپ ہدیبیا پیپر مل وہ اس کا دیکھ لیں، آپ اور چیزیں دیکھ لیں. کون سی چیز ہے جو آپ کی بیٹی نے کہا کہ میرے نام پہ فلیٹ نہیں ہے، پھر اس کے نام پہ نکل آیا؟ تو یہ چیزیں ان کے ساتھ اچھا زیب نہیں دیتا، اور نواز شریف کو میرے خیال میں ایڈمٹ کرنا چاہیے. کیا آپ اس نیریٹو کو، ان کے اس نیریٹو کو کیا ہم اس چیز کو ایکسپٹ کر لیں؟ کیونکہ دیکھیں نا، انٹیریئر منسٹر بھی کل کہہ رہے تھے، بلوچستان کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمیں فون کال کر رہے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ہم سے اگر کنٹرول یہ نہیں کر سکتے پنجاب کو، اگر یہ پاکستان کو کنٹرول نہیں، ایک تو ان کے ساتھ پورا ریکارڈنگ ان کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے جی، یہ وائس ریکارڈنگ یہ کر سکتے ہیں کیونکہ آئی بی اور ان کے سب ہر چیز ان کے ہاتھ ماتحت آتی ہے. تو یہ لائیں سامنے، لائیں کہ کون یہ ایسے کر رہے ہیں. ان کے ایم این اے سامنے آئے کہ یہ میری ریکارڈنگ ہے، مجھے فلانے اس نے ایسے کیا ہے. تو آپ پس منظر میں ایسے باتیں کرتے ہیں، اٹ مینز کہ آپ پاکستان کو توڑنے میں، آپ پاکستان کی انسٹیٹیوشنز کو بدنام کرنے میں، باہر کا جو آپ کا مودی سرکار کا جو ایجنڈا ہے آپ وہ کرنا چاہتے ہیں جو انڈیا کا سوچ ہے. دوسری بات یہ، دیکھیں اگر میں نے چوری نہیں کی تو مجھے کیوں آپ گریبان پہ آپ ہاتھ نہیں ڈال رہے؟ اس لیے کہ میں نے چوری نہیں کی. اگر میں نے چوری کی ہوتی تو آج آپ جیسمین آپ کہہ رہے ہو تو نور عالم آپ نے چوری کی ہے. تو یہ بات یہ ہے، ان نون والوں کو یہ ایڈمٹ کرنا چاہیے اور اپنے اس کو سمجھانا چاہیے کہ یہ پیسے جو ہے. اور پھر یہاں پہ عمران خان پہ یہ بات کرتے ہیں، عمران خان نے باہر کرکٹ کھیلا، یہاں پہ پیسے لائے اس نے، پاکستان کی عوام کے پیسے یہاں سے نہیں چوری کیے اور باہر انگلینڈ نہیں لے کے گیا، انہوں نے آج یا دبئی نہیں لے کے گیا، انہوں نے یہ ٹویٹس بھی کی تھی، انہوں نے اپنا موازنہ کیا، اپنا کمپیریٹو انالیسس کیا. انہوں نے کہا کہ میں نے کوئی اربوں روپے کا ڈاکہ نہیں ڈالا، میں نے کوئی ماڈل ٹاؤن نہیں کیا، میں نے یہ کافی لمبی شادی جہاں تک یہ شادی کی بات کرتے ہیں. دیکھیں یہ بہت افسوس، پاکستان تحریک ان باتوں کی وجہ سے اپنے چیئرمین کی، دیکھیں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کا چیئرمین ہے عمران خان، اور جب پاکستان تحریک انصاف نے، پارٹی نے، ایز اے پارٹی نے سٹیٹمنٹ دے دی، میرے خیال میں اس کے بعد نہ میڈیا میں یہ ڈسکس ہونا چاہیے نہ وہ ہونا چاہیے. اور کوئی برا کام نہیں ہے نکاح کرنا، اگر کیا ہو، اگر کسی نے بھی کیا ہو، یہ کوئی گناہ نہیں ہے. کوئی نہیں کہہ رہا کہ آپ نے کوئی برا کام کیا، انفارچونیٹلی نہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا. اگر ہوا ہو کسی کا بھی، مطلب نواز شریف بھی کر لینا، نہیں کیے اس نے کیا، یا شہباز شریف نے نہیں کیے، پانچ چھ نہیں کیے، اس میں کون سی بری بات ہے؟ لیکن وہ سامنے نہیں لاتے.
तो आप भी सामने नहीं लाए, यही बस नहीं, लेकिन जब हो ही नहीं है तो आप कैसे? अच्छा ठीक है भाई, नहीं हुआ तो नहीं हुआ होगा ना, हम इस पर डिबेट तो नहीं कर रहे, लेकिन आप ही वजाहते देने पे आ जाते हैं ना, पहले एक चीज कर लेते हैं फिर छुपा लेते हैं फिर कहते हैं कि तीसरा। देखिए मुल्क के लिए हमें खतरा है, हमें ट्रंप के मुताबिक अमेरिका हमारे मुताबिक क्या सोच रहा है, हमारे अफगानिस्तान में क्या हो रहा है, हमें उसके मुताबिक सोचना चाहिए। तो आप तरीके इंसाफ के लेटर हेड पे ये निकाल के ना भेजे कि जी हमने अभी शादी नहीं की, हमने रिश्ता भेजा है माजरत के साथ, दैट्स अ वेरी पर्सनल थिंग, आप ना करें ना। नहीं, वो आप लोगों को क्योंकि मीडिया को तो समझाना पड़ता है ना, समझाने तो आप फिर पहले कहां सवाल कर, नहीं सर इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्ट आई उसके बाद आपको ये स्टेप लेना पड़ा, और अनफॉर्चुनेटली माजरत के साथ दो के मैं बिल्कुल पर्सनल चीजों में ना कभी जाती हूँ, और पहले भी जब ये इंसिडेंट हुआ था मेरा आप रिकॉर्ड चेक कर ले, मैंने एक शो नहीं किया ना उनकी डिवोर्स पर ना उनकी शादी में, आई एम लीस्ट इंटरेस्टेड, बट द फैक्ट इज कि पहले भी ये चीज डेट्स और चीजें गलत हुई थी, फिर बाद में बताना पड़ा था, अनफॉर्चुनेटली वो पॉलिटिकल टर्मोइल बना था, तो मुझे नहीं पता इफ यू पीपल हैव लर्नड अ लेसन और नॉट। चौधरी जाफर इकबाल साहब, मैं ये पूछना चाहती हूं कि ये जो नैरेटिव है, हाउ कम द ऑपोजिशन इज नॉट बाइंग इट, वरना पीपल्स पार्टी तो कोड़े खाने वाली जमात है, दे शुड बी स्टैंडिंग विद यू अगर एस्टैब्लिशमेंट आपके खिलाफ साजिश कर रही है। जैस्मीन बड़ी सादा सी बात है, कोई एक तो नूर आलम खान साहब और पूरी पीटीआई बता दे कि जब धरना लाहौर से चला और फिर यहां इस्लामाबाद असेंबली के सामने था, तो वो अंपायर कौन सा था जिसको पुकार रहे थे जनाब इमरान खान न्याजी साहब, ठीक वो क्या बता रहे थे, फिर वो जो आरिफ अलवी साहब की वीडियो लीक हुई थी वो क्या थी, ठीक फिर वो वीडियो जो खुद इमरान खान साहब की लीक हुई कि मैं इतने लोग इकट्ठे कर लूं तो फलां का ये हो जाए, वो सारा क्या था, मुझे कोई तबसरा करने की जरूरत नहीं है। और दूसरा कोई एक जलसा बता दें जनाब इमरान खान न्याजी साहब का जिसमें उन्होंने कहा हो कि भाई 5 साल में मैंने केपीके के अंदर ये काम कर दिए, कोई करके दिखाया हो ऐसा काम, कोई 2 मेगावाट की बिजली की जो है की हो, कोई गैस का ऐसा जखीरा एक्सप्लोर किया हो, हाँ उसके ग्रेनाइट के और मार्बल के ठेके किस किस ने लिए वो सबको पता है, ये सबको पता है कि एहतसाब ब्यूरो को ताले क्यों लगाए गए ये भी सारे जानते हैं, ये भी सब जानते हैं कि स्पीकर साहब का अलग ग्रुप है और वजीर आला साहब का अलग ग्रुप है और उन्होंने वो कैसे बांट की हुई है वजारतों की और कामों की, और ये भी हुआ कि अपने ही एक वजीर को शेरपाव साहब की पार्टी को करप्ट कह के निकाला फिर सीने से लगाया, ये सारी वो चीजें हैं जो वहां हुई और की गई। और फिर अगर यही पीटीआई बता दे कि वो अंपायर कौन है तो शायद ये सारा राज अनफोल्ड हो जाए कि वो कौन लोग साजिश कर रहे हैं जमहूरियत के खिलाफ। मुझे बताइए इनके ऊपर क्यों व्हाई आर यू वेटिंग फॉर भाई, वो तो इनको पता है ना अंपायर इनका कौन था, इन्हीं से पूछना है ना, हमारे अंपायर तो अवाम हैं, हम 2013 में भी इंतखाबात में गए, और फिर रही बात करप्शन की तो जब परवेज मुशर्रफ साहब ने निकाला जब मेरे कायदीन जेल में थे तो किस अदालत ने किस इदारे ने और किस एजेंसी ने छानबीन नहीं की, और लाइए आज मुझे दिखा दीजिए किसी ने कहा हो कि आपने ये कर्जा माफ कराया, आपने ये गलत ट्रांजैक्शन की, आपने ये गलत फैक्ट्री लगाई, आपका ये पैसा कहां से आया, सारे ऑल द एविडेंस इज बीइंग प्रेजेंटेड इन द नैप कोर्ट, अब ये बहुत सारा लंबा शो हो जाएगा, वरना एविडेंस तो बहुत सारे ऐसे आ रहे हैं, ट्रायल कोर्ट सुप्रीम कोर्ट बिल्कुल आज भी ऐसे हुआ जैस्मीन जो शहादतें लेके आए उनकी जुबान नहीं हिल रही थी, कोई चीज नहीं आई, और अभी कल सुप्रीम कोर्ट ने हुदैबिया पेपर के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा है, आपने वो सारा रिपोर्ट किया, आपने वो पढ़ा, आपने वो सुना, मुस्तफा बात बहुत मुख्तसर है, मियां नवाज शरीफ ने आबी जखायर बनाने के लिए पैसे लगाए, मियां नवाज शरीफ ने दहशत गर्दी को खत्म किया जो परवेज मुशर्रफ और आसिफ जरदारी साहब कराची समेत अमन ना दे सके मुल्क को, तो सर फिर आप मुझे ये कहना चाह रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक कुव्वत ऐसी है जो पाकिस्तान की तमाम अच्छी चीजों की दुश्मन है, मतलब है मैं सिर्फ ये बताना जैस्मीन मैं ये बताना चाह रहा हूँ, मेरे साथ कोई डिबेट करे कि दयामीर भाषा डैम के ऊपर पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने कितने अरब खर्च किए, हमने कितने किए, इसी तरह हमें ये भी कोई बताए कि साहिवाल कोल पावर प्लांट की तरह कोई एक मंसूबा इनकी बातों मोटरवेज के ऊपर पीपल्स पार्टी के दौरे हुकूमत बताएंगे आपको मोटरवेज के ऊपर कितना खर्च हुआ। जैस्मीन इस 5 साल की तारीख में 2013 में ये हुकूमत में आए, आज 2018 है, उस वक्त की एक्सपोर्ट्स हमारी 25 अरब डॉलर पे थी, आज हमारी 18 अरब डॉलर पे खड़ी,
پہلی چیز. ٹیکسٹائل کی ہماری صنعت جو ہماری معیشت کے لیے ریڑھ کی ہڈی کا درجہ رکھتی ہے اس کی آپ حالت دیکھ لیں, سینکڑوں یونٹس بند ہو چکے ہیں فیصل آباد. اس کے بعد آپ آ جائیں ایگریکلچر کے اوپر, زراعت کسانوں کا اس وقت جو انہوں نے معاشی قتل کیا ہے, اسلام آباد کے اندر وہ احتجاج کرنے کے لیے آئے پچھلے بجٹ جب یہ پیش کر رہے تھے اس موقع پر ان کے اوپر گولیاں برسا دی گئی. سیکولر ڈیٹ اپنی جگہ پر موجود ہے, پی آئی اے تباہی کے دہانے پہ کھڑی ہے. آپ نے ملکی تاریخ میں آج تک ان پچھلے پانچ سالوں میں جتنے قرضے لیے گئے اور پورے پاکستان کی تاریخ میں اتنے قرضے نہیں لیے گئے. ابھی پھر یہ دوبارہ انٹرنیشنل مارکیٹس میں جا رہے ہیں $3 ارب کے وہاں پر بانڈ فلوٹ کرنے کے لیے جا رہے ہیں کیونکہ ان کی جو ان کے پاس پیسے نہیں ہیں. یہ ساری چیزیں آپ اسٹیل ملز کا حال دیکھ لیں, یہ پتہ نہیں کون سی چوہی صاحب کے ساتھ میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ جو فگرز یہ باتیں کر رہے ہیں. آپ اس کے اوپر آئیے کہ ڈیم کے اوپر آپ نے کتنے پیسے لگائے, آپ یہ بتائیے نیلم ڈیم کے اوپر بتا دیجیے ایکسپورٹس کم ہے کہ نہیں ہے بھائی, آپ نے قرضے لیے کہ نہیں لیے, قرضے لیے جو بند ہو رہی ہے کہ نہیں ہو رہی ہے, سرکولر ڈیٹ اپنی جگہ پر موجود ہے کہ نہیں موجود, جہازوں میں اضافہ ہوا, پی آئی اے کے پیسنجرز میں اضافہ ہوا, پی آئی اے آپ نے پریمیئر سروس بند کی, ₹3 ارب سے آپ نے پریمیئر سروس شروع کی, پرائم منسٹر گئے وہاں پر انہوں نے نواز شریف افتتاح کیا اور پھر اس کے بعد اس کو بند کر دیا. کہ آخر یہ امپائر کون ہے, کون تھا جس کی طرف آپ بار بار دیکھ رہے تھے؟ دیکھیں امپائر عوام ہوتی ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ میرے چودھری صاحب کو میں اس بھائی کو یہ بتاؤں کہ خیبر پختونخوا ہے, آپ ذرا دیکھیں وہاں پہ مجھے ٹائم دیں, میری اگر میں نہیں بولا ہوں مجھے ٹائم دیں, آپ کل میرے ساتھ چلے جائیں میں آپ کو بتا دیتا ہوں. ٹھیک, آپ وہاں پہ ایجوکیشن کا بھی دیکھ لیں, ٹھیک ہے, آپ کمپیریزن کر لیں چاروں صوبوں کا, آپ وہاں پہ پولیس کی ریفارمز بھی دیکھ لیں, آپ کو پتہ چل جائے گا دہشت گردی, آپ جب پہلے کتنے بامبز ہوتے تھے اب کیا ہو رہا ہے, ابھی الحمدللہ کوئی اتنا وہ نہیں ہوتا, روزانہ کوئی وہ نہیں ہوتا. دہشت گردی آپ کہتے ہیں, دہشت گردی آپ لوگوں نے نہیں ختم کی تھی, دہشت گردی کے پیچھے اسٹیپس لینے پڑتے ہیں. عمران خان نے جو ایک راستہ دیا تھا اسی پہ گیا, اور پاکستان آرمی گئی تھی اس سے پہلے, تو اس کی وجہ سے دہشت گردی ختم ہوئی ہے. تو میرے بھائی نواز شریف اپنے آپ کو یہ کریڈٹ نہ دے. ہاں نواز شریف اس وقت یہی کر رہا ہے کہ پاکستان کے انسٹیٹیوشنز کو آرمی کے خلاف بھی بول رہا ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان کے خلاف بھی بول رہا ہے, نیب کے خلاف بھی بول رہا ہے, اور کوئی ادارہ ایسے نہیں ہے, چاہے پی آئی اے ہو, چاہے واپڈا ہو, چاہے وہ ایل این جی وہ گیس میں من فال ہو, اس سب کو انہوں نے تباہ کر دیا ہے. ان پہ تو ٹھہرے, ابھی تو یہ آپ کے ساتھ تو یہ پچھلے گناہوں کا حساب ہو رہا ہے. ابھی جو آپ نے ان چار سالوں میں کیا ہے ان کا حساب آپ سے ہونا ہے, یہ نہیں ہے کہ آپ کو چھوڑا جائے گا. میرے بھائی آپ اور ان کو, میں ان کو بھی, مریم نواز کو بھی, میں نواز شریف کو میں کہتا ہوں آ جائیں خیبر پختونخوا میں دیکھ لیں. اور جہاں تک آپ تو وہ این ایف سی کے مطابق آپ پیسے بھی پراپر نہیں دے رہے, پورے نہیں دے رہے, نہ آپ خیبر پختونخوا کو دے رہے ہیں نہ آپ سندھ کو دے رہے ہیں, کیونکہ سب جو ہے سندھ والے بھی رو رہے ہیں اور خیبر پختونخوا والے بھی. تو آپ تو یہ باتیں تو چھوڑ دیں نا کہ آپ کیا کر رہے ہیں کیا نہیں کر رہے ہیں. آپ وہاں پہ خالی مجھے ایک روزانہ 150 لاشیں میں اٹھاتا تھا, آج ہم نہیں اٹھا رہے. ہوگا یا نہیں ہوگا سینٹ تک جائے گی سینٹ الیکشن, دیکھیں وقت دیکھیں اس وقت جی گورنمنٹ کیا سوچ رہی ہے. انشاءاللہ تعالی پہلے بھی ایوان کے اندر موجود سیاسی جماعتوں نے میچورٹی دکھائی ہر معاملے پر, یمن سے لے کے آخری جو 272 سیٹس والی امینڈمنٹ تھی سب مل بیٹھے, اور ابھی ٹرمپ کے بیانیے کے اوپر بھی سارے سپیکر صاحب جی سینٹ کے لیے بھی کہہ رہا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی ساری سیاسی جماعتیں اپنا رول ادا کریں گی, سینٹ کے الیکشنز بھی ہوں گے اور عام انتخابات بھی 2018 کے بر وقت ہوں گے. اوکے ٹھیک ہے سر, تھینک یو, بہت بہت شکریہ ہمیں جوائن کرنے کا. مصطفی نواز کھوکر نے ہمیں جوائن کیا, ناظرین چودھری جعفر اقبال صاحب نے, نور عالم خان صاحب نے, آپ نے ان کا موقف سنا. کیپ یور سیلز ٹیونڈ ان ٹو نیوز ون, آپ سے پھر ملاقات ہوگی. رائٹ ٹو می آن ٹویٹر, اللہ حافظ.